बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका मेज़बान रूहानी मुआलिज हाफिज़ मोहम्मद उस्मान। आज आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूं एक अहम सवाल का जवाब। क्या हमें शैतानी तावीज़ात को इस्तेमाल करना चाहिए या नहीं? दूसरा, बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि जिनके ऊपर, जिन तावीज़ात के ऊपर फ़िरौन, इब्लीस वगैरह का नाम लिखा होता है, ये तावीज़ात जो है वो सिफली अमल के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, यानी कि काले जादू के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। क्या इनका इस्तेमाल करना जायज़ है या नाजायज़? इसके लिए कुछ मैं वजाहत आप हजरात की खिदमत में रखूँगा समझने के लिए, जिसमें इंशाअल्लाह ताला हमारे उलमाए कराम भी और हमारे मुफ्तियान हजरात भी, हमारे अकाबिरीन भी और आम आवाम भी, जिनका ताल्लुक़ दीन से बहुत कम है और अमलियात से भी जिनका ताल्लुक़ बहुत कम है, और इंशाअल्लाह अमलियात वाले हजरात की भी इंशाअल्लाह इसमें काफ़ी हद तक वजाहत करने की कोशिश करूँगा। तो इंशाअल्लाह ताला जो मैं आपके सामने मामलात रखूँगा, उससे इंशाअल्लाह ताला तो हमारे तमाम अकाबिरीन, उलमाए कराम और तमाम जो दीन से जुड़े लोग और अमलियात से जुड़े लोग और आम आवाम इंशाअल्लाह ताला मुत्तफ़िक़ होगी। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। सबसे पहला सवाल यह है कि क्या शैतान से काम लेना जायज़ है या नाजायज़? शैतान जो है वो क्या हमेशा काले ही इल्म वाले इस्तेमाल कर सकते हैं या नूरी वाले भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं? दीनदार लोग भी शैतान से काम ले सकते हैं या सिर्फ और सिर्फ गंदे लोग ही काम ले सकते हैं? वो तावीज़ात जिनके ऊपर फ़िरौन, इब्लीस, शदाद, नमरूद वगैरह कुछ लिखा होता है, क्या उन तावीज़ात को इस्तेमाल करना जायज़ है? क्या वो तावीज़ात जो है वो काले इल्म में इस्तेमाल होते हैं या नूरी वाले भी उनको किसी दर्जे में इस्तेमाल कर सकते हैं? ये कुछ सवालात हैं, इनकी वजाहत करता हूं। सबसे पहले तो हम आ जाते हैं इन तावीज़ात की तरफ, जिन तावीज़ात के ऊपर जो है फ़िरौन वगैरह लिखा होता है, लाइनों के नाम लिखे होते हैं। जब भी हमारे पास ये तावीज़ात लिखे हुए आते हैं या प्रिंटेड आते हैं या कोई चीज़ ऐसी हमें मिलती है, तो हम लोगों का फ़ौरन जहन जाता है कि लो जी, ये इन्होंने काला किया हुआ है, ये काला इल्म किया हुआ है, ये सिफली इल्म किया हुआ है, ये उसके लिए इस्तेमाल किया हुआ है। ये हमारी बहुत सारी आवाम के जहनों में ये बात मौजूद है। ये काफ़ी हद तक बात ठीक है कि काले इल्म वाले, जो सिफली इल्म वाले जो हैं, जो गंदा इल्म करते हैं, वो भी इनको इस्तेमाल करते हैं। लेकिन याद रखें कि इसको नूरी इल्म करने वाले भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी मिसाल मैं यूँ दूंगा कि एक शख्स जो हमारे अकाबिरीन में है, हमारे बड़े उलमाए कराम में है, जो बाइज्जत नाम इस वक्त पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में मौजूद हैं। मसलन मैं चंद लोगों का नाम ले लेता हूँ। हमारे जनाब ताहिरुल कादरी साहब हैं, बड़े आलिम हैं। हमारे मुफ्ती साहब हैं, मुफ्तियान हजरात हैं, बहुत बड़े। हमारे पीर, बहुत बड़े बड़े पीर अब इस वक्त नामवर मशाइख मौजूद हैं। उनका भी नाम मैं ले सकता हूँ। ताहिरुल कादरी साहब का नाम इसलिए मैं ले रहा हूँ कि क्योंकि वो बड़ी शख्सियत हैं। जैसे हमारे जो हैं बड़े बुजुर्ग जो हैं, हज़रत पीर जुल्फ़कार साहब दामद फ़यूज़ुहुम, और बड़े अकाबिरीन का नाम, बहुत नाम है जिनको मैं मतलब इसमें वो नहीं कर रहा कि मैं उनके खिलाफ बात कर रहा हूँ। मैं मसलन मिसाल दे रहा हूँ कि ये मोतबर लोग हैं। इन लोगों का ताल्लुक दीन के साथ है, मस्जिद मदरसे के साथ है, काला काला रसूलुल्लाह कहते हैं। क्या इन लोगों का ताल्लुक दीनदार लोगों के साथ ही है सिर्फ? क्या इन लोगों को जो बैत होते हैं, इन लोगों के पास, इन लोगों की मजालिस में जो लोग आके बैठते हैं, क्या वो सारे के सारे दीनदार और वलीउल्लाह और सारे वही लोग होते हैं? इनकी महाफिल और मजालिस में क्या बद लोग, हमारे जैसे गंदे लोग जाकर नहीं बैठते हैं वहां पर? क्या हम अपनी इस्लाह के लिए उनके बयानात सुनने के लिए नहीं जा सकते हैं क्या? या हम अपना ताल्लुकात उनसे बनाने के लिए हमारा ताल्लुकात नहीं बन सकते उनके साथ? या उनका किसी ऐसे इलाके के बदमाश गुंडों के साथ कोई ताल्लुकात नहीं होंगे? या वो जो इलाके के गुंडे और बदमाश हैं, उनका हजरत के साथ कोई ताल्लुक नहीं होगा? क्या हजरत उस गुंडे और बदमाश को कोई काम कहेंगे, क्या वो इनकार करेंगे? नहीं, ऐसा नहीं होता। देखें, एक बंदा नेक है, साफ सुथरा बंदा है, मस्जिद मदरसे वाला बंदा है, जब भी उसको कोई मसला आएगा, कोई परेशानी आएगी, तो वो इलाके का गुंडा सर्च करेगा कि यार देखो, ये मेरा मसला आ गया, जरा मेहरबानी करके ये हल कर दो। तो वो उस गुंडे ने, उस बदमाश ने हजरत का काम कर दिया है, तो इसका क्या मतलब है कि हजरत उनके गैंग में शामिल हो गए? खुदा न खास्ता। नहीं भाई, ऐसा नहीं। उनका ताल्लुक है
اللہ نے عطا کیا، انہوں نے ان کو کہہ دیا تو انہوں نے ان کا کام کر دیا، بس اتنی سی ہی وضاحت ہے۔ اسی طرح شیطان کا بھی تعلق ہے، اسی طرح جو لائنوں کے نام ہیں ان کا بھی تعلق اسی طرح سے ہوتا ہے، اور ان لوگوں سے کام لینا جائز ہے یا ناجائز ہے، یہ اگلا سوال ہے۔ جی بالکل ایسے ہے جیسے ہم اپنا علاج کروانے کے لیے کسی امریکن ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، لندن میں جاتے ہیں، یورپ کے کسی کنٹری میں جا کے ہم اپنا علاج کروانے کے لیے جاتے ہیں، جو کہ ہمارے جو بڑے اوپر والے جو لوگ ہیں وہ جاتے ہی باہر علاج کروانے کے لیے، کیا وہاں پر جن سے علاج کرواتے ہیں، جن سے آپریٹ کرواتے ہیں، جن سے میڈیسن لیتے ہیں، جن سے اپنا چیک اپ کرواتے ہیں، وہ وہاں پہ شیخ الحدیث بیٹھے ہیں، وہاں پر وہ بہت بڑے بڑے عالم بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پر کام کرنے کے لیے؟ بالکل بھی نہیں ہے، وہ غیر مسلم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اور غیر مسلم سے علاج کروانا اگر جائز ہے تو پھر ان لوگوں سے بھی علاج کروانا جائز ہے۔ دوسرا، ان سے علاج کیوں تیز کروایا جاتا ہے اور کیوں کروایا جاتا ہے، کیوں یہ تیز کرتے ہیں، اس کی کیا وجہ ہوتی ہے؟ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ بعض دفعہ گندا اور غلیظ جادو کیا جاتا ہے تو اس میں نورانی لوگ جو ہے اس گندگی میں نہیں گھستے ہیں۔ مثلا گندگی کا ایک ڈھیر لگا ہے، مطلب آپ پخانے کا ڈھیر لگا ہوا ہے، اس پخانے کے ڈھیر کے اندر جو ہے کسی نے تعویذات جو ہیں وہ ڈال دیے ہیں، تو اب مجھے بتائیں اس پخانے کے ڈھیر سے وہ تعویذ کون نکالے گا؟ کوئی شیخ الحدیث جائیں گے نکالنے کے لیے؟ کوئی امام مسجد صاحب جائیں گے نکالنے کے لیے؟ بھائی نہیں، وہاں پر آپ کو گندا بندہ ہی چاہیے، تو اس گندے بندے کو کہیں گے یار اس کا نکال کے لاؤ، تو وہ فوراً جائے گا، وہ نکال کے لا کے دے دے گا۔ تو اس میں کیا آپ نے غلط کیا؟ آپ نے اس سے اس کے کام کی اس کی مدد لی، اس کو آپ نے پے کر دیا، تو اس میں ناجائز کیا ہے؟ کہاں ناجائز ہے؟ کہ ہم نے اس کی پوجا شروع کر دیا خدا نخواستہ، یا ہم نے اس کو اپنا خدا مان لیا ہے، یا ہم نے اس سے کیا کیا؟ بھائی ایک بندہ ہے، اس کی فیلڈ ہے، ہم نے اس کو اس کا کام دیا، اس کا ہدیہ دیا، اس کو دیا، اور اس کا جو بھی اس کا بنتا تھا وہ دے کے اس کو ہم نے فارغ کیا، ہم نے اپنا کام کروا لیا، بات ختم ہو گئی۔ لیکن اس سے اوپر ایک اور مثال دیتا ہوں، اگر ہمارے گھر کے اندر ہمارا سیوریج بند ہے تو ہم قریبی امام مسجد صاحب کو کال نہیں کریں گے، نہ ہم لوگ کسی شیخ الحدیث کو کال کریں گے کہ آگے ہمارا سیوریج خدا نخواستہ کھولیں گے۔ اس کے لیے ہمیں محلے کا چوڑا چاہیے، اس کے محلے کے سیوریج والے چاہیے ہمیں، تو ہم لوگ اس سیوریج والے کو نہیں پوچھیں گے بھائی تم مسلم ہو کہ غیر مسلم ہو، اس وقت ہم نہیں پوچھیں گے۔ کیوں؟ ہم لا کے کہیں گے بھائی یہ تمہارا کام ہے، یہ کام کرو، پیسے بتاؤ کتنے ہیں، تو وہ بعض دفعہ ہماری سوچ سے زیادہ پیسے مانگ لیتے ہیں۔ مثلا ایک سیوریج کھولنا ہے تو وہ مانگے گا جی 5,000 روپے دے دیں۔ بھائی 5,000 کس چیز کا لینا ہے آپ نے؟ بھائی او جی میں نے گند میں گھسنا ہے آپ کے لیے، میں نے فلانا کرنا ہے، میں نے ڈمکانا کرنا ہے، میں نے یہ کرنا ہے، میں نے آپ کا پتہ نہیں کیا کیا کہانیاں سناتے ہیں، تو بہرحال وہ 5,000 مانگنے والا 500 روپے میں آپ کا کام کر کے چلا جاتا ہے۔ یہ ہماری اپنی صلاحیات ہیں کہ ہم نے 5,000 سے اس کو 500 پہ کیسے لے کر آنا ہے۔ لیکن بہرحال کام کرنے والا جو بندہ ہے وہ غیر مسلم ہی ہوگا، وہ اس اپنی فیلڈ کا ماہر ہوگا، تو ہم اس کو لا کر بلائیں گے اور ان سے کام کریں۔ سیم اسی طرح ہی شیاطین سے بھی کام لیا جاتا ہے، گندے اور غلیظ لوگوں سے بھی اسی طرح کام لیا جاتا ہے۔ شیطانوں کے نام جب لکھے جاتے ہیں تو اس میں جب جوتے لگائے جاتے ہیں، جب ان کو کہا جاتا ہے تو اس کے پیچھے کام یہی ہوتا ہے کہ بھائی تم اپنا پیسے لو اور اپنا جو معاوضہ بنتا ہے وہ لو اور ہمارا کام کرو، نکلو یہاں سے، بس اتنا ہی ہوتا ہے۔ اب اس کے مہارت عامل کی ہوتی ہے کہ عامل جو ہے جو اس سے کام کروا رہا ہے وہ جائز ہے یا ناجائز ہے، اس کا جو ہے قیامت کے دن وہ عامل بھگتے گا کہ اس کرنے والے کو کوئی پتہ نہیں ہے کہ وہ جائز کر رہا ہے یا ناجائز کر رہا ہے، اس کا تعلق ہی کوئی نہیں ہے، اس کے پاس کوئی پیمانہ ہی نہیں ہے، وہ کوئی دیندار تھوڑی ہے جو ناپے تولے گا کہ جی دیکھیں جی آپ غیر شرعی کام کر رہے ہیں۔ غیر شرعی تو وہ کرے گا شریعت، اور غیر شریعت کو تو وہ دیکھے گا جو شریعت کا پابند ہوگا، جو مسلمان ہوگا۔ جو غیر مسلم ہے اس کا لینا دینا کوئی نہیں کسی چیز کے ساتھ، اس کو تو کام دینا، وہ کام کر کے واپس آ جائے گا۔ جیسے بدماش ہے، اس کو بھائی فلاں بندہ مارنا ہے، وہ جا کے مار کے آ جائے، اس کا کیا لینا دینا کہ وہ بندہ آپ اس کو ناجائز مروا رہے ہیں جائز مروا رہے ہیں، اس کا بھائی مجھے دو، بندہ مار دوں گا میں۔ تو اسی طرح بھائی جب ہم لوگ کام لیتے ہیں ان لوگوں سے تو ان لوگوں سے ہم پوچھتے ہیں بھائی ہمارا یہ کام ہے، یہ کر دو گے؟ وہ کہتے ہیں بھائی ہم کر دیں گے۔ بھائی کیا لوگے؟ یہ لوگے، یہ دے دیا، جاؤ بھائی کام کر کے آ جاؤ، بس بات ختم۔ اتنا ہی تعلق ہوتا ہے نوری والوں کا شیطان سے کام لینے کا۔ تو یہ بہرحال بہت بڑے ماہر لوگ ہوتے ہیں جو اس طرح کا کام لیتے ہیں۔ تو اس ویڈیو کو سمجھیں، سیکھیں۔ اس طرح کی میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی خدمت میں کئی ویڈیوز بناؤں گا تاکہ آپ لوگوں کے یہ ذہن کھل جائے کہ گندا عمل کیا ہوتا ہے اور نوری والے جب شیطان سے کام لیتے ہیں تو کیا ہوتا ہے۔ شیطان، ابلیس وغیرہ کی جو نقوش ہوتے ہیں، یہ ہمارے اکابرین کے بڑے بڑے اکابرین کا نام لیتا ہوں، بڑے بڑے اکابرین کی کتب کے اندر موجود ہیں، انہوں نے ان سے کام لیا اور ان کا طریقہ استعمال لکھا ہوا ہے۔ اگلی انشاءاللہ ویڈیوز کے اندر میں کتابوں کا حوالہ بھی انشاءاللہ دوں گا اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کتابوں کے اندر سے تحفظات بھی دکھاؤں گا۔
جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.